अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, बहनों और भाइयों। आज जो मैं वीडियो लेकर आया हूँ, ये वीडियो मुफ्ती मुनीबुर रहमान हाफिज़हुल्लाह ताला के बारे में है। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की जगह पे मैंने बिठाए हैं। और वो क्यों बिठाए हैं? क्योंकि मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब अपनी हर वीडियो में कहते हैं कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान बरेलवी फ़िरके के सबसे बड़े आलिम हैं और वो मेरी अकेडमी में आए। मैं इन्हें अपनी एकेडमी में अपनी सीट पर बैठाऊंगा और खुद इनके कदमों में बैठूंगा और फिर इनसे मुनाजरा नहीं करूंगा, इनसे पूछने की गरज से मैं सवाल करूंगा। ये इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का हमेशा चैलेंज रहा है, इसलिए थंबनेल में मुफ्ती मुनीबुर रहमान को इस सीट पर बिठाया गया है। इसका कोई गलत मतलब ना ले। आते हैं हम आज के टॉपिक पे। आज का टॉपिक है मुफ्ती मुनीबुर रहमान के बारे में। मुफ्ती मुनीबुर रहमान हाफिज़हुल्लाह ताला से पॉडकास्ट में एक एंकर ने सवाल किया कि आपकी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के बारे में क्या राय है, क्योंकि वो मुनाजरे में आपको बार बार बुलाने का कहते हैं कि आप इस मसलक के बड़े हैं। तो मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने क्या जवाब दिया वो मैं वीडियो में दिखाऊंगा, और इंजीनियर ने उसका क्या जवाब दिया वो भी मैं वीडियो में दिखाऊंगा। इन शॉर्ट बता दूं, मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने कहा कि ऐसे लोगों को हम मुंह नहीं लगाते। ठीक है, हम मस्बत अंदाज से अपना पैगाम पहुंचाते हैं, पहुंचाते रहेंगे, पहुंचाते पहुंचाते रहे हैं और पहुंचाते रहेंगे, ये कहा। और ये कहा कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब जो उनसे हैं, ये सिर्फ और सिर्फ फेम हासिल करने के लिए ऐसा कर रहे हैं। ये चीज़ें उन्होंने मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने कही, मफहूम उसका ये था। तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने इसका मुकम्मल जवाब भी रिकॉर्ड करवाया है, सारी चीज़ों को एक्सप्लेन किया है। जैसे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का स्टाइल है कि हर बात को पॉइंट टू पॉइंट, जैसे नोट्स बनते हैं ना, ऐसे डिस्कस करते हैं। तो ऐसे ही इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने डिस्कस किया। तो आए सबसे पहले हम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब, पहले मुफ्ती मुनीबुर रहमान का हम सुनते हैं कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान का इतराज़ क्या था। तो सबसे पहले मुफ्ती मुनीबुर रहमान का इतराज़ सुने तो ये देखें। अच्छा, एक आपने अभी रिसेंटली देखा होगा कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने आपको मुखातिब किया और कहा कि आप वो शख्सियत हैं अहले सुन्नत वल जमात में जिनसे वो बराह रास्त मुनाज़रा करना चाहते हैं। आपके इस पर कोई मौक़िफ़ नहीं आया? कोई आप इस सिलसिले में बात करना चाहेंगे, कोई मैसेज देना हम ऐसे लोगों को मुंह नहीं लगाते अच्छा, और हम अपना मौक़िफ़ अपने प्लेटफॉर्म से पेश करते रहते हैं। सही ऐसे लोगों को ये शौक़ होता है कि ये सब लोग हमारा नाम लें तो हमारी और शोहरत हो और लोग मुतवज्जे हों, सही तो इसलिए उनकी ये ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होगी। और हम अपने प्लेटफॉर्म से मुस्बत अंदाज में अपना पैगाम पहुँचाते रहे हैं, पहुँचाते रहते हैं, पहुँचाते रहेंगे। ये जो पेशेवर लोग हैं जिनको मुनाज़राबाजी का बहुत शौक़ है, वो अपने दरबार लगाते देखा मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, बहनों और भाइयों, मैंने आप लोगों को मुफ्ती मुनीबुर रहमान का इतराज़ सुनाया और मुफ्ती मुनीबुर रहमान का जवाब सुनाया जो एंकर ने किया था। अब हम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की पूरी डिटेल सुनते हैं कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब इस मौक़िफ़ पर क्या जवाब देते हैं। तो ये सुने। पता है तो मेरे घाटे फिट हो जाएगा, मुंह ही नहीं लगाते। ठीक है, और ये सारे छोटू जितने भी है ना बरेलवी फिरके के, वो सुन लो, तुम्हारा बड़ा कह रहा है इसको हम मुंह ही नहीं लगाते। ठीक है, जो लगा लगा रहे, इसका मतलब मुझे फितरा नहीं समझते, वरना वो कहते यार सबसे पहले इसका कलाकमा होना चाहिए। लॉजिकली स्पीकिंग मुफ्ती साहब को मैं जवाब दूंगा कि मुझे आप मुंह नहीं लगाते, बहुत अच्छी बात है। मैंने आपके इस जुमले को दूसरे एतबार से एप्रिशिएट भी करना है। बस आप एक नालायक उस्ताद हैं कि अपने लाखों स्टूडेंट्स उलमा को, क्योंकि ये तंजीमुल मदारिस जो बरेलवियों का बोर्ड है ना, उसके हेड हैं पिछले कोई 2 दहाइयों से, जो डिग्री जारी करता है बरेलवी फिरके की, उसके ये हेड है। इनका तंजीमुल मदारिस है और देवबंदियों का वफाकुल मदारिस है। अहले हदीस का वफाकुल मदारिस असलफिया है। देखिए सारों के बोर्ड भी लादा है। डिग्री की औकात यह है कि सारों की डिग्रियों के बोर्ड ही लादा है, तो ये उसके हेड है। लेकिन ये ऐसे नालायक उस्ताद साबित हुए कि ये बात अपने स्टूडेंट्स को कन्वे नहीं कर सके कि वो उलमा जो इंडिया में, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, नेपाल में, यूरोप, अमेरिका में पूरे पूरे जुम्मे मेरे ऊपर पढ़ा रहे हैं, उनको भी बताओ ना इसको मुंह क्यों लगाते हो, छोड़ दो इसको इसके हाल के ऊपर। लेकिन इनको भी पता है, उनको भी पता है कि गल वध गई है। और मैं इस प्लेटफॉर्म पे बारहा आपको ये कह चुका हूं, 2009 से मेरी वीडियोस अपलोड होना शुरू हुई हैं। आज है 21 जुलाई 2024। 2009 से लेकर 2015 तक ऑलमोस्ट 6-7 साल, 2009 भी आप शामिल कर लें तो 7 साल बन गए, मैंने किसी आलिम की कोई तस्वीर लगा के कभी कोई वीडियो अपलोड नहीं की थी। इवन थंबनेल्स भी हमने कोई 2016-17 में बनाने शुरू किए। इससे पहले तो हमें थंबनेल भी नहीं बनाना आता था। पहले 7-8 साल जब थंबनेल नहीं बनाना आता था तो हमने किसी की तस्वीर क्यों लगानी थी? ये थंबनेल जो आपको पुरानी वीडियोस पर नजर आ रहे हैं ना, ये 2016-17 में मैंने ये सॉफ्टवेयर सीखा और ये थंबनेल बनाने शुरू किए। 2015 में जब इन्होंने मेरे ऊपर कादियानी होने का इल्जाम लगाया, किन्होंने? चिश्ती रसूलुल्लाह पार्टी, थानवी रसूलुल्लाह पार्टी ने। और नसो है तुम में से किसी के पास राइट ही नहीं है खत्म नबूवत पे काम के। तुम सिर्फ एंटी कादियानी काम करते हो, खत्म नबूवत पे हम काम करते हैं। चाहे गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल हो, चाहे कोई चिश्ती दज्जाल हो, खा कोई थानवी दज्जाल हो, बकौल तुम्हारे, क्योंकि तुम्हारा तो कहना है कि ये मार्फत की बात है। तुमने मुनाज़रे लड़े हुए हैं चिश्ती रसूलुल्लाह के हक में, अब भाग नहीं सकते। ये जो वकालत करते हैं ना इंजीनियर साहब, बुजुर्गों का क्या कसूर है, किताबें बदल गई हैं, तो ये अपने छोटू मौलवियों को समझाओ ना जो चिश्ती रसूलुल्लाह का दिफा करते रहे हैं।
انہیں بتاؤ نا. آج وہ میرے پریشر کی وجہ سے ایسے ڈر گئے ہیں کہ مفتی حنیف قریشی بھی کہہ رہے ہیں کہ کتابیں بدل گئی ہیں. 2009 میں اس نے مناظرے میں دفاع کیا ہوا ہے چشتی رسول اللہ کا. شبلی بولے اس طرح پڑھ لا الہ الا اللہ شبلی رسول اللہ اور ختم نبوت کے ڈاکو شبلی تو رسول بنانے والوں لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ لا الہ الا اللہ شبلی رسول اللہ. انہوں نے پھر پڑھا لا الہ الا اللہ شبلی رسول اللہ. اب آگے انہوں نے شبلی کو کیا کہا کون ہے؟ کافر. ان کے علماء نے لکھا شبلی نے جتنی باتیں کی حالت سکر اور مستی میں کی خبردار زینہار ہر کسی سے مغول صوفیاء کے بارے میں زبان نہ کھولنا. تم بکی جا رہے ہو تمہارے کافر کہہ رہے ہیں نہ کھولنا تم بکی جا رہے ہو. خبردار زینہار ہر کسی سے مغول صوفیاء کے بارے میں زبان نہ کھولنا. تم بکی جا رہے ہو تمہارے کافر کہہ رہے ہیں نہ کھولنا تم بکی جا رہے ہو. اور کتنا فراڈ کی شتیہات یہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے ریلیٹڈ ہوتی ہیں, رسول اللہ کے لیے نہیں ہوتی ہیں. رسول اللہ کے لیے ہوتا ہے با خدا دیوانہ باش با محمد ہوشیار. لیکن یہ ایسے فراڈی ہیں کہ چشتی رسول اللہ کو شتیہات کہتے تھے. اور ایک لاہور کا چھوٹو مولوی ہے دوسری پارٹی کا, اس نے بھی اپنے بڑے کے ساتھ بیٹھ کے نہ صرف دفاع کیا بلکہ سبحان اللہ پیچھے پڑا. خواجہ نے کیا فرمایا سنو کہ میں کون ہوں اور کیا ہوں. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کے کمینے غلاموں میں سے ایک ہوں. کمینے غلاموں میں سے ایک ہوں. کمینے غلاموں میں سے ایک ہوں. جب انہوں نے کہا نا کہ خواجہ نے کہا کہ میں تو رسول اللہ کے کمینے غلاموں میں سے ایک ہوں, ہمارے ایک اسٹوڈنٹ نیچے لکھا ہوا کہ تو کمینے ہی نکلے ہوئے کمینیا, تو دفاع کر رہے تھے. آپ کیا کتابیں بدل گئی؟ کوئی نہیں, ڈر گئے اور ڈر گئے جو ہے کتابوں کو نہیں بدلیاں. تو میں نے کبھی کسی کو چیلنج نہیں کیا تھا. 2015 میں جب انہوں نے میرے اوپر الزامات لگائے تو پھر میں نے انہیں جواب دینے شروع کیے, اور پھر تصویریں تو بہت بعد میں لگانا شروع کی. لہٰذا یہ کہنا کہ جی ہم اسے منہ نہیں لگاتے, تو اپنے سارے چھوٹے جو مولوی تم لوگوں نے مارکیٹ میں چھوڑے ہوئے نا انہیں بھی بتاؤ کہ کیوں منہ لگاتے ہو اس کو, کیوں جمعے پڑھاتے ہو. ایک طرف کہتے ہیں جاہل ہے, قرآن نہیں پڑھنا آتا, عربی نہیں آتی, فلاں چیز نہیں آتی ہے. باپا جانی کو عربی آتی ہے امیر اہل سنت کو, اور وہ تو اسکول سے بھی نہیں پڑھا ہوا, کہتے ہیں میں نے مدرسے کا کبھی منہ بھی نہیں دیکھا, اور وہ امیر اہل سنت ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک کو عربی آتی ہے, وہ تو قرآن کی آیات مجہول پڑھتا ہے, معروف عربی بھی نہیں بول سکتا. وہ کبھی کسی اہل حدیث نے کہا کہ اس کو تو عربی بھی نہیں آتی ہے, کہتے ہیں جی کیا بات ہے. اس لیے کہ ان لوگوں نے ان کی دھم پہ پاؤں نہیں رکھا. میں رپورٹ کے رکھ سٹے سارے دیکھا, وہ کہتے ہیں جی گاندھی صاحب تو بہت اچھے ہیں, متانت سے بات کرتے ہیں کیونکہ گاندھی نے تمہاری دم نہیں کاٹی. اور میں کوئی بندہ نہیں چڑھیا کہ جی پوچھل میں لب کے نہ کٹی ہوئے, پیر نہیں رکھا کٹ دیتی ہے تمہیں اللہ کے فضل. تو ہم نے کبھی بھی اللہ کے فضل سے ان کی تصویریں نہیں لگائی تھی. ہمیشہ ان کی طرف سے انیشیٹو ہوا تو میں نے جواب دیا. ہمیں بھی کوئی شوق نہیں تھا, انہوں نے ہمیں دھکیلا. اچھا ہمارے بارے میں یہ کہتے ہیں ہم منہ نہیں لگاتے ان کو. تم ان لوگوں کو اپنے منہ میں ڈالے ہوئے ہو, ایک سٹیج پہ بیٹھے ہوئے ہو. مفتی تقی عثمانی صاحب جو پلانٹ ارتھ پہ دیوبند کے مفتی اعظم ہیں, انڈیا اور پاکستان کے مشترکہ, یہ دونوں بڑے ایک جگہ بیٹھ کے پریس کانفرنسز کرتے ہیں نا. آپ نے بڑا مختلف مواقع پہ دیکھا ہے, کورونا کا ایشو آ جائے, کبھی مدرسوں پہ کوئی افطار ٹوٹ پڑے, کوئی فلسطین کانفرنس آ جائے, اکٹھے بیٹھے ہوتے ہیں ایک دوسرے کے منہ میں منہ ڈال کے. مجھے کہتے ہیں منہ نہیں لگاتے, اور یہ منہ میں منہ ڈال کے بیٹھے ہوتے ہیں اکٹھے. ان لوگوں کو تم نے منہ لگایا ہوا ہے جن کو کل تک تھانوی رسول اللہ پارٹی کہتے تھے تم, اور تمہارے ابے اعلیٰ حضرت نے اسام الارمین میں ان کے بڑوں کو کافر قرار دیا, اور ان کے کفر میں شک کرنے والوں کو بھی کافر قرار دیا. یعنی کروڑوں دیوبندیوں کو اور ان کے بڑوں کو جو کافر تمہارا ابا کہتا تھا, تم نے اپنے ابے کے ساتھ خیانت کر کے ان کے منہ میں منہ ڈال لیا. تمہارے ابے اعلیٰ حضرت بریلوی نے احکام شریعت میں لکھا کہ چاہے دیوبندی ہوں, اہل حدیث ہوں, شیعہ ہوں, قادیانی ہوں, قادیانی کافروں کو ان کے ساتھ لکھا جن کے منہ میں منہ ڈال کے تم سٹیج پہ بیٹھے ہوتے ہو. نیچری ہوں, سر سید احمد خان کے ماننے والے, یہ 1,00,000 دفعہ بھی اللہ کا نام لے کر ذبیحہ کریں گے تو مردار رہے گا. البتہ یہود و نصارہ کا ذبیحہ حلال ہے. تمہارا ابا جنہیں مرتد, اچھا اس کے ساتھ پھر ذکر کیا یہ سب کے سب مرتد ہیں, یعنی واجب القتل ہے. مرتد کیسے ہو گئے بھائی؟ مرتد تو تب تھے جب یہ بریلویت چھوڑ کے اہل حدیث یا دیوبندی ہوئے ہوتے. مرتد کیسے ہو گئے؟ واجب القتل, یعنی مرتد کا مطلب وہی قادیانی والا سٹیٹس رکھتے ہیں یہ ان کے لیے, جس طرح قادیانیوں کو مرتد کہتے ہیں. ان سے تو تم نے پینگیں بڑھائی نہیں ہے. پھر اسی اعلیٰ حضرت نے ملفوظات اعلیٰ حضرت میں ان کا بیٹا نقل کر رہا ہے, اور یہ ملفوظات اعلیٰ حضرت کی وہ جلد ہے جو اعلیٰ حضرت نے خود پڑھی ہوئی ہے. یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ ان کے بیٹے نے متھے مار دیا اس کے. اس میں پوچھا گیا کہ کیا ہے وہابی دیوبندی اور اہل حدیث کے پیچھے نماز درست ہے؟ انہوں نے کہا ان کی نہ نماز ہے نہ جماعت ہے. اینڈ نہیں ہوا. اگلا سوال, ان کی مسجد میں نماز پڑھ سکتے ہیں؟ کہتے ہیں کفار کی مساجد گھر کی مثل ہے. کفار جس کے ساتھ مفتی منیر منہ میں منہ ڈال کے بیٹھا ہوتا ہے, تقی عثمانی کے ساتھ کافروں کے منہ میں منہ ڈال کے بیٹھے ہوئے, اور یہ تمہارے ابے کے بقول. اور یہاں بھی اعلیٰ حضرت سے اختلاف ہے. کفار کی مساجد نہیں ہوتی ہیں, کفار کی عبادت گاہیں ہوتی ہیں. یہ اعلیٰ حضرت کی ایک غلطی ہے جو میں نے پکڑی ہے. مساجد تو مسلمانوں کی ہوتی ہیں. اس لیے دیکھیں قادیانیوں کو ہم مسجد نہیں لکھنے دیتے, وہ بیت الحمد لکھتے ہیں. تو اعلیٰ حضرت کو چاہیے تھا
کہ वहाबियों के जो बैतुल हम्द है ये मिसले घर के हैं, मस्जिद नहीं कहना चाहिए था। फिर तीसरा सवाल हुआ अजान का जवाब दे सकते हैं, उनका अजान क्या, जिनकी नमाज बातिल उनकी अजान भी बातिल। अलबत्ता अल्लाह का नाम आए तो अज़्ज़ वजल और रसूलुल्लाह के नाम पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह लें तो ये प्रोटोकॉल आपने बस इतना देना है, वो भी नबी इस्लाम के नाम को और अल्लाह के नाम को, इनकी अजान का जवाब नहीं देना। और इनके साथ मुफ्ती साहब मुंह में मुंह डाल के बैठे होते हैं नोटों के चक्कर में। जब कभी मदरसों के ऊपर हमला होता है सारे इकट्ठे हो जाते हैं जी, साढ़े तक बंदी ना लाओ जी, FATF की वजह से इनको चंदों का हिसाब देना पड़ रहा है, तो पता चल रहा है कि डिक्लेयर तनख्वाह जो है 20,000 है और खर्चा रोज का 20,000 का, और जाती मस्जिद के ऊपर नहीं। मस्जिद के जो स्टूडेंट्स हैं मदरसे के बेचारे बीमार हैं, खारिश पड़ी हुई है, गंदे कपड़े पहने हुए हैं, इनके बच्चे नई नई गाड़ियां निकलवाते हैं उन बच्चों के नाम पे चंदा इकट्ठा करके, इसलिए मुंह में मुंह डाल के बैठे होते हैं। कहते हैं इंजीनियर को नहीं मुंह लगाना, उस इंजीनियर को मुंह नहीं लगाना जो इंजीनियर तुम सारे फिरकों को, बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस, शिया, मुसलमान समझता है, तुम्हारे पीछे नमाजें पढ़ता है, चंदे तुम्हें देता है। हमारे तमाम स्टूडेंट्स इनके पीछे नमाजें पढ़े, इन्हें चंदे दें। मैंने अपनी को चंदा बुक भी नहीं बनाई, कोई मस्जिद नहीं है, एकेडमी भी किराए के ऊपर है, हम तो इस सिस्टम का हिस्सा है। लेकिन चूंकि इनका अपना एक वो सारा धंधा चल रहा है, जिस तरह ताजिर सारे इकट्ठे हो जाते हैं, कोई टैक्स लग जाए, चाहे वो कंपटीटर हो एक दूसरे के, ये भी सारे इकट्ठे हो जाते हैं। और इंजीनियर को मुंह नहीं लगाना, तो इंजीनियर साहब को कोई आपको मुंह से मुंह लगाने का शौक भी कोई नहीं है, अल्लाह का शुक्र है, हम आपका एहतराम करते हैं, आप एक संजीदा तरीके से मामलात को लेकर चल रहे हैं, और आपके तो बड़े एहसानात हैं हमारे ऊपर। ये जो आपने अपनी वफात से पहले एहसान कर लिया है, 80+ हो चुके हैं, अल्लाह ताला लंबी जिंदगी दे, लेकिन बड़ा एहसान किया उन्होंने मेरे साथ कि अपनी जिंदगी में फितना खत्म कर दिया है। अपने छोटू सारे लाखों मौलियों से मेरी जान छुड़ा दी, और जो हमारे बेचारे वर्गलाए हुए भोले भाले चंद स्टूडेंट्स जो इस किस्म की बातें करते हैं, मेजॉरिटी को तो समझ आई सारी गेम, उनसे भी मेरी जान छुड़ा दी। अब मुझे किसी ने कोई गिला नहीं करना, ऐसी जान छुड़ाई है मुफ्ती साहब ने ये बात करके कि पब्लिक को पता चल गया कि इनके पल्ले कोई शय नहीं है। बहरहाल मुफ्ती साहब के लिए मेरी तरफ से इस वीडियो में ऑफर है, क़यामत तक के लिए ये मुहावरतन एक बात की जाती है, वो जब चाहे हमारी अकेडमी में आ सकते हैं, इतवार की भी शर्त नहीं है मुफ्ती मुनीब रहमान साहब के लिए। पंजाब की हुदूद में एंटर होते ही उनकी मुकम्मल सिक्योरिटी, VIP सिक्योरिटी मेरे ज़िम्मे है, ये मेरा काम है। मैं गवर्नमेंट से जिस तरीके से भी कोई मिन्नत समाजत करके सिक्योरिटी लोन ले लूंगा। हमारी अकेडमी में आए, इस कुर्सी पे बैठे, मैं सामने बैठूंगा, अपना मौकिफ रखें, अकीदा तौहीद, खत्म नबूवत और गुस्ताखाना इबारतें, इनके ऊपर डिस्कशन करें, हम तसल्ली से बैठ के सुनेंगे। उसके बाद ये नहीं कहेंगे कि आप भी सामने बैठे और हम यहां बयान करते हैं, आपको इजाजत देंगे, फिर हम यहां बैठ के आपकी एक एक बात का जवाब देंगे, फिर पब्लिक फैसला करेगी। माकूल बात है ना जी। और अगर खुद नहीं आ सकते ज़ईफुल इत्कादी की वजह से, तो अपने पूरे फिरके की तरफ से कोई एक चरब जुबान अहले इल्म मौलवी लॉन्च करें, बेशुमार है आपके पास, और वीडियो बनाए। रिटर्न में नहीं चाहिए, रिटर्न तो मैं भी बना देता हूं एडोब के अंदर, कोई ट्वीट करवानी हो, नहीं, वीडियो बनाए कि ये छोटू हमारे फिरके का रिप्रेजेंटेटिव है, इसकी जीत मेरी जीत, मेरी जीत मेरे फिरके बरेलविया की जीत, इसकी हार मेरी हार, और मेरी हार फिरका बरेलविया की हार। तो फिर इल्मी डिस्कशन, मैं ऐसे कोई मुनाजरा या मुजादला इस किस्म के अल्फाज नहीं बोलूंगा, इल्मी डिस्कशन, अपना मौके आके रखें। यहां पे हम नीचे बैठेंगे, आपको कुर्सी पे बैठाएंगे, और अगर किराए का कोई मसला है, एयर टिकट का मसला है, वो भी मैं दूंगा। कराची से एयर टिकट इस्लामाबाद का, इस्लामाबाद से स्पेशल गाड़ी लेने जाएगी आपको, साथ कम से कम 2 पुलिस की गाड़ियां और पूरी नफरी के साथ। अब और क्या मैं कर सकता हूं, ये कुछ ही कर सकता हूं ना, जो मुझे गवर्नमेंट ने सिक्योरिटी दी हुई है लाइफ टाइम के लिए, जो मैंने नहीं ली, तो मैं फिर उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे कहने पे वो वाली सिक्योरिटी आप एक दिन के लिए मुफ्ती साहब को यहां पे छोड़ें, और ये अपना प्रोग्राम करके तो चले। और जिस दिन वो कहेंगे, और अगर वो कहेंगे पब्लिकली ना हो, तो मैं सिर्फ स्टूडियो रिकॉर्डिंग पे रख लूंगा, संडे के दिन की भी जिद नहीं करूंगा। ये ऑफर मैंने इसलिए रखी है कि कल को मुस्तकबिल में कोई शख्स फिर से कोई सर उठाए तो कहीं इंजीनियर साहब ने तो कहा था ना, ये अक्सर देखें अपनी आवाम को मेरे ऊपर चढ़ाने के लिए कहते हैं कि जी वो देखें, वो जब गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल निकला था, वो मिर्जा सीनियर था और ये मिर्जा जूनियर है, और उस जमाने में पीर मेली शाह साहब निकले थे। तो आज का पीर मेरे लिए किधर है? हाँ? आज का पीर मेली तो फिर ये है ना, मुफ्ती मुनीब रहमान साहब, निकालो, आवाज लगाओ, और ये अपना जुमला दुरुस्त करो। मैं कोई मिर्जा जूनियर नहीं, मैं मिर्जा सीनियर हूं। हाँ हाँ, क्यों? कि गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल, चिश्ती दज्जाल, थानवी दज्जाल, शिबली दज्जाल, इन सबको मैंने एक्सपोज किया अल्लाह की वजह से। मैंने पहली दफा खत्म नबूवत का मुकदमा लड़ा है। तुम लोग सिर्फ एंटी कादियानी थे, मैंने तुम्हारे बुजुर्गों को भी नंगा किया कि सब के सब नूरा कुश्ती करते रहे, विचों इक्को कुछ संसार है। मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे सारे दज्जाल शाही कोई नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये पहला जो टॉपिक उन्होंने डिस्कस किया, मैंने उसका मदनी जवाब रिकॉर्ड करवा दिया। तसल्ली हो गई है? चलो दुरूशी पढ़ो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व अस्हाबि मुहम्मद व अज़वाजि मुहम्मद व उम्मति मुहम्मद अजमईन इला यौमिद्दीन, आमीन। टॉपिक नंबर 2, मुफ्ती साहब कहते हैं ऐसे लोगों को शौक है कि उनका नाम लिया जाए, यानी वो कह रहे हैं कि ये मैं इसलिए करता हूं कि इसको शौक है कि लोग इसे डिस्कस करें ताकि इनकी शोहरत हो। ये पेशावर लोग हैं जिनको मुनाजराबाजी का शौक है, और हम कभी भी इनकी ख्वाहिश पूरी नहीं करेंगे। लो जी, मुफ्ती साहब ने कहा कि जी इनकी ख्वाहिश पूरी नहीं करेंगे क्योंकि ये शोहरत के भूखे हैं, ये मुनाजरे का शौक रखते हैं, लेकिन हमारा तो कोई इस तरह का शौक नहीं, और ये पेशावर लोग हैं। यार ये वो लोग बात कर रहे हैं जो बचपन से लेकर मरते दम तक चंदे मांग के गुजारा करते हैं, वो हमें पेशावर कह रहे हैं, जिसने पहले दिन से अपनी जेब से लगाया। अल्हम्दुलिल्लाह।
تمہارے تو داتا دربار پہ 70-80 روپے کا ٹوکن لینا پڑتا ہے جوتیاں رکھواؤ تو. اور بزرگ میں مار چھڑے کہ جن کے دربار پہ اگر کوئی شخص چوری کرتا تھا نا تو کہتے ہیں واپسی پہ اندھا ہو جاتا تھا. چھڑو نا ذرا جوتیاں میں تکنا کہنا ہوتا ہے. اور کہتے ہیں دنیا کا نظام چلا رہے ہیں یہ بزرگ. اور اپنے دربار کی جوتیوں کی حفاظت نہیں یہ لوگ کر سکتے. یہاں الحمدللہ 300-400 لوگ آتے ہیں, سب کو ٹوکن ملتا ہے, 1 روپیہ چارج نہیں ہوتا. گاڑیوں کا موٹر بائکس کا ٹوکن الگ سے ملتا ہے, 1 روپیہ چارج نہیں ہوتا. سب کو ناشتہ ملتا ہے, 1 روپیہ چارج نہیں ہوتا. واپسی پہ سموسا دودھ پتی کا کپ ملتا ہے, 1 روپیہ چارج نہیں ہوتا. ہوں دس بڑا داتا کیڑا ہے, میں نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہ ہی کوئی نہیں. کہانیاں بنائی ہوئی ہیں. تو پیشہ ور تو تم اور تمہارے بڑے ہیں جی. 1000 سال سے بابا پال رہا ہے. اوے بابا نہیں پال رہا ہے, تھوڑے چندے پال رہے ہیں بابے نو. ہاں میں داتا دربار یہاں سے جایا کرتے تھے ہم لوگ اپنی ینگ ایج میں, جب کٹر بریلوی تھے تو شب جمعہ وہاں گزارا کرتے تھے. ہم تو نوٹ دیکھ کے حیران ہوتے تھے کہ اس زمانے میں 1000 کا نوٹ بڑی چیز ہوتا تھا. 5000 کا تو نوٹ آیا نہیں تھا. لوگوں کی تنخواہ 1000-1200 ہوتی تھی اور ہزاروں نوٹ 1000 کے وہاں رکھے ہوتے تھے. 25-30 لوگ تو صرف وہ نوٹ گن رہے ہوتے تھے جتنے لوگ پیسے وہاں پہ پھینکتے ہیں. اس میں سے چند ایک لگا دیا آپ کے اوپر, کہتے ہیں بابا پال رہا ہے. میں نے یہ دعویٰ کیا کہ سارے درباروں سے آپ چندے ختم کریں. جی جی جی, 1 مہینہ نہیں گزرے گا کتے پھرتے ہوئے نظر آئیں گے آپ کو. یہاں پہ کوئی والنٹیئرلی نہیں جاتا بھائی. یہاں تو لوگ مسجد کی بات نہیں کرتے. تبلیغی جماعت سندھ کے کئی علاقوں میں گئی ہے, مسجدوں کے اندر کتیوں نے بچے دیے ہوئے, جا کے ان بیچاروں نے صفائی کی ہے وہاں, کیونکہ مسجدوں میں کوئی جاتا نہیں, کیئر نہیں ہوتی ہے. جب مساجد کا یہ حال ہے تو درباروں کس نے پوچھنا ہے. ہمارے ایک اسٹوڈنٹ نے تو ویڈیو دکھا بھی دی ہے, کتے پھر رہے ہیں, پھر انہوں نے جناب دربار کی صفائی کرائی, بابے بھی سنی گئی ہے. دیکھیں ہم ان کے مشکل کشاں ہیں, مرے ہوئے بابوں کے درباروں کی صفائی ہماری وجہ سے ہوتی ہے, بلکہ ہمارے اسٹوڈنٹس مشکل کشاں ہیں جنہوں نے ویڈیو بنا کے ایکسپوز کیا ہے کہ یار سامو بابے نو. مشکل کشائی بھی یہی ہے, انہوں نے بنائی ہوئی ہے. شہرت کے بھوکے, یہ انہوں نے جملہ. یار شہرت, اوے مفتی صاحب تمہاری یہ پوڈ کاسٹ کا کلپ جو ہے نا 300-350 لوگوں نے دیکھا ہے, یہ تم لوگوں کا لیول ہے. کہتے ہیں ہماری تصویر لگا کے فیم لیتا ہے. آپ کی اپنی ویڈیوز, ان کے ویوز کتنے ہیں, مفتی تقی عثمانی کے کتنے ہیں, آپ دیکھ لو. شہرت تو آپ لوگوں کو چاہیے, ہم شہرت کے بھوکے ہیں. 2009 سے ویڈیوز اپلوڈ ہونی شروع ہوئی, 2015 تک میں نے کبھی کسی مولوی کا نام تک نہیں لیا تھا, نہ اسے کبھی ریپلائی ٹو کیا تھا. تھم نیلز بھی آ کے 2017 میں 16-17 میں بننے شروع ہوئے. 7-8 سال تمہاری تصویر بھی کسی کی نہیں میں نے لگائی تھی, جب تک تم لوگوں نے میرے اوپر جھوٹے الزامات نہیں لگائے. تو میں نے تمہاری وجہ سے شہرت لینی تھی. آج بھی تم لوگ یہ سارے الزامات واپس لو نا, تو میں ساری ویڈیوز کے تھم نیل چینج کر دوں گا. میں تیار ہوں. ہمیں شہرت کی بات کرتے ہو, اور کہا کہ جی ان کو مناظرہ بازی کا شوق ہے, ہم ان کی یہ خواہش پوری نہیں ہونے دیں گے. ہمیں کوئی شوق نہیں ہے. تمہارے فرقے کے مولویوں کی نیندیں حرام ہوئی ہیں, انہیں سمجھاؤ کہ میرے خلاف جمعہ نہ پڑھائیں. ایک اسٹوڈنٹ کوئی ہمارا عرف الجان سے نماز شروع کرتا ہے نا, اگلا پورا جمعہ مولوی اس کے اوپر پڑھا دیتا ہے. ہاں ہر بندے کی سٹوری ہے, جتنے لوگ بیٹھے. مصیبت تو تمہاری جان کو پڑی ہوئی ہے. ہمیں شوق نہیں, شوق پڑا ہوا ہے تم لوگوں کو. تمہارے چندے بند ہو رہے ہیں. اللہ کے بندو, 2009 سے 2018 تک, 2009 کو بھی شامل کریں, 10 سال بنتے ہیں. ہم نے تو اپنا یوٹیوب کا چینل مونیٹائز ہی نہیں کیا ہوا تھا. 2018 میں بھی وہ لمیٹڈ مونیٹائز کیا اکیڈمی کے اخراجات کے لیے, اس میں بھی ویڈیو ایڈز کبھی بھی آن نہیں کیے. پھر یہ 2023 میں آ کے نومبر میں یوٹیوب نے پالیسی بدلی, انہوں نے کہا کہ ہم ویڈیو ایڈ ضرور چلائیں گے سٹارٹ میں. ہاں اس کے بعد آپ کو اختیار ہے کہ آپ اسے آف کر سکتے ہیں, سٹارٹ والا آپ آف نہیں کر سکتے. ہماری تمام ویڈیوز کے اوپر جو مڈ رول ہے وہ آف ہے. سٹارٹ میں بھی کبھی کبھار کوئی اشتہار چل جائے, ادروائز وہ بھی نہیں چلتا. جب اویلیبل ہو تو چلاتے ہیں, وہ یہ نہیں ہوتا کہ لازمی انہوں نے چلانا ہوتا ہے. لیکن کبھی یہ نہیں ہوگا کہ قرآن کلاس اور بیچ میں کوئی اشتہار ٹپک پڑے, اس طرح کبھی نہیں ہوگا. میں تو اپنے چینل کی اگر کمائی اور ہمارے جتنے اسٹوڈنٹس ہیں ان کی کمائی کو جمع کروں نا, تو میں روزانہ کئی مولوی خرید سکتا ہوں. ہمیں باتیں کرتے ہو کہ پیشہ ور ہیں, شہرت کے بھوکے ہیں, ان کو شوق ہے مناظرہ بازی کرنے کا. ہمیں کوئی شوق نہیں ہے. تمہارے لوگ مجھے تنگ کرتے ہیں, ہمارے اسٹوڈنٹس کو تنگ کرتے ہیں کہ سچا ہے تو سامنے بیٹھے. تو میں جواب میں کہتا ہوں, یہ ہمارے بعض بولے والے اسٹوڈنٹ میری کٹی ہوئی ویڈیوز دیکھتے ہیں جو میں نے جواباً کہی ہوتی ہیں, اور ان کو میرا چیلنج بنا کے پیش کر رہے ہوتے ہیں. وہ میرا چیلنج نہیں ہوتا. جب انہوں نے میری تلاوت کے اندر بشری تقاضے کے تحت کوئی غلطی نکالی, جو آج تو ان کے بڑے بڑے مفتیوں کی, تقی عثمانی نے سورہ توبہ کی آیت نمبر 24, ایک آیت مشہور ترین, قل ان کان آباؤکم وابناؤکم, اس کے اندر 4 غلطیاں کر دی ہیں. ہم نے تو نہیں کہا کہ مفتی تقی عثمانی کو قرآن نہیں آتا. اس سے بڑی بات, ان میں سے کوئی معروف عربی پڑھ نہیں سکتا. ان کی جو درس نظامی ہے نا وہ بھی مجہول عربی میں ہوتی ہے. ایک مولوی بھی آج کل کوئی لانچ کیا ہوا, میں نے اس کی کوئی کلپ نہیں دیکھا. وہ ہمارے ایک اسٹوڈنٹ نے 2-3 دن پہلے ایک کلپ اپلوڈ کیا, تو وہ اس کے اندر انہوں نے کلپ چلایا جس میں وہ فی کے پڑھ رہے ہیں, فی کی کو فی کے. تو میں نے اس کے یہ کمنٹس کیے کہ یہ فی کے ہی پڑھے گا, کیونکہ یہ فی کی پڑھ ہی نہیں سکتے, کی کاف زیر کی یہ پڑھ ہی نہیں سکتے. انہوں نے کاف زیر کے سیکھا ہوا ہے بچپن سے, مجہول. اور یہ سمجھتے ہیں کہ زبر زیر کی غلطی لحن جلی ہے. قاریوں سے پوچھیں, وہ کہتے ہیں ہا اور ہا کا فرق اگر کوئی نہیں کر سکتا, یہ بھی لحن جلی ہے. اور اس میں وہ ہا بھی صحیح نہیں پڑھ رہا, لا ہا جاتا کو لا ہا جاتا پڑھ رہا ہے, ہا حلق سے نہیں نکال سکتے. لیکن ہم کبھی اس کو بنیاد نہیں بناتے کہ ان کو عربی نہیں آتی. اس کے ساتھ نے کلپ لگایا, وہ کراچی کے ہمارے جو مفتی صاحب ہیں جن سے ہماری دوستی ہو چکی ہے, ہاں وہ دیکھ کے قرآن پڑھا, حالانکہ حافظ قرآن ہے وہ بندہ, زبر زیر کی غلطی کر رہا ہے.
تو मैं क्योंकि उसे कुरान नहीं आता, वो तो हाफिज़ कुरान है और वो तो अरबी भी मारूफ पढ़ लेता है, बाकी मौलवियों से बेहतर है, मजहूल नहीं, क्योंकि उसने हिफ्ज किया हुआ है तो वो कुरान से किया हुआ है। फिर भी मैंने इनको कहा था कि अपना कोई बड़ा जो तुमने डिक्लेयर किया है ना, मुफ्ती तकी उस्मानी, मुफ्ती मुनीब और साजिद मीर, तीनों फिरकों के, कोई इन तीनों में से जिसको बेहतरीन कारी समझते हो ना, कुरान की तिलावत करे। अगला सूरज मैं तुलू नहीं होने दूंगा, मैं भी उसी हिस्से को तिलावत करूंगा जो उसने वीडियो चढ़ाई होगी, पब्लिक फैसला करेगी कि किसकी किरात अच्छी है। आज तक ये चैलेंज नहीं पूरा कर सके, ना वो गले फाड़ने वाले ना दूसरे, चेक हो जाएगा ना। डॉक्टर इसरार साहब 25 साल उन्होंने दौरा तफसीर करवाया, उसके बाद उन्होंने अपना बयान कुरान 1999 में रिकॉर्ड कराया, उसमें कई जगह ज़ेर ज़बर की गलतियां मैंने खुद नोट की हैं, मैंने कभी उनका क्लिप नहीं काटा, मुझे पता हो जाता है ऐसे, जब कोई बंदा 10 दे रहा होता है उसकी तवज्जो 3-4 जगह होती है, पढ़ते हुए भी फिर वो ज़हन में क्रॉस रेफरेंसेस सोच रहा होता है, कौन सी हदीस यहां लेके आनी, कौन सी आयत, तो उसमें गलती हो जाती है। गलती क़िराअत की है कि आपको कोई बताए कि ये गलती है, आप फिर उसको वैसे ही पढ़ें। जो ये करेंगे कि फी के हमेशा फी के पढ़ेगा, फी की पढ़ ही नहीं सकते, ये गलती अपनी दुरुस्त कर ही नहीं सकते कभी भी, क्योंकि वो जुबान पे चढ़ाने के लिए दोबारा भी सीखनी पड़ेगी, ये तो मजबूत सीखे में। इमाम कब अभी दुरूशी पढ़ता है ना, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, हालांकि लफ्ज़ है सल्ली, हम उनकी गलती निकालेंगे कि ये सल्ली अला क्यों नहीं पढ़ रहे, लामज़ेर ली होता है, लामज़ेर ले नहीं होता, लेकिन दुरूद शरीफ में चल जाता है। कुरान पढ़ते हुए आप मजहूल अल्फाज नहीं बोलेंगे, सिर्फ एक लफ्ज है पूरे कुरान में जो उस स्टाइल में पढ़ा जाता है, बिस्मिल्लाहि मजरेहा, उसे मजरी नहीं पढ़ना, बस पूरे कुरान में और कोई लफ्ज उस अंदाज में नहीं पढ़ा जाता। खैर ये मैंने ज़िमन बताया, तो ये बाज़ मैं जवाबन बात कर रहा हूं, तो ये भी मैंने जवाबन बात की थी कि तुम्हें शौक है ना कि तुम्हारे हक पे होने की दलील है कि जी मुनाजरा करें इंजीनियर, तो मैंने कहा था ठीक है यार, ये भी मैं आखिरी इतराज खत्म करता हूं, अपना बड़ा लॉन्च करो। देखें जब हमारे सहाबा किराम पे बुरा वक्त आया, ग़ज़वा हुनैन में बुखारी मुस्लिम में आता है कि 12,000 का लश्कर था। सूरह तौबा में अल्लाह ताला ने इस चीज का जिक्र भी किया कि हुनैन के मौका पे तुम्हारी कसरत ने तुम्हें ताज्जुब में डाल दिया। बाज़ असहाब के मुंह से निकल गया कि हम बदर में 313 थे गालिब आए, आज तो हम 12,000 हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम्हें फिर भागने की जगह नहीं मिली, सिर्फ 80 बंदे रह गए हुजूर के साथ। बुखारी मुस्लिम में आता है वो मौका था, नबी इस्लाम फ्रंट पे आए, अनन नबी ला कज़िब अना इब्नु अब्दुल मुत्तलिब, मैं नबी हूं इसमें कोई शक नहीं, मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूं। मुश्किल वक्त में पता चलता है लीडर कौन है। तो आज तुम्हारे फिरकों में मुश्किल वक्त आया ना, तुम्हारा काम है, मैं हूं मुफ्ती मुनीबुर रहमान बरेलवियों का इमाम, निकल इंजीनियर, और ये भी तुम्हारी ख्वाहिश में, मुझे कोई ख्वाहिश नहीं, और मेरे पे गुस्सा नहीं खाना। तुम्हारे छोटे चैलेंज करते हैं उनको रो, मैंने तो कहा जो मेरी तरफ हाथ बढ़ाएगा मैं सीधा तुम्हारे बड़ों को पकड़ूंगा। मुफ्ती मुनीब का हाथ आएगा तो मैं पीछे पकड़ूंगा बड़े सूफियों को, छोड़ूंगा नहीं किसी को। देखा टीएलपी वालों को कैसा ठंडा किया मैंने, दबके जे नसेज है, निकले ना बाहर, इन्हों ले आओ मीनारे पाकिस्तान, और ना सहे मीनारे पाकिस्तान, तू ले अपने पापा जानी मीनारे पाकिस्तान बगैर सिक्योरिटी दे। अमीर अहले सुन्नत है, 1995 में मर्डर अटेम्प्ट हुई, उसके बाद से बंदा घर से नहीं निकला बगैर सिक्योरिटी के, नमाज भी सिक्योरिटी में पढ़ता है वो कमरे के अंदर, और है अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। वाह वाह वाह, गल्ला गर्दन मनु। मैंने तुम्हें बताया था कि बनु उमैया की चालें जहां से खत्म होती है ना, वहां से हमारी अकल स्टार्ट होती है। तुम क्या समझते हो मुझे वर्गलाओगे तो मैं इस पब्लिक गैदरिंग्स में आऊंगा और तुम कोई जाली मुमताज कादरी मेरे ऊपर चढ़ा दोगे? ना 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 ना, ना। मुझे तो पहले दिन से पता है कि तुम्हारे साथ डील किस तरह करना है। तुमने जंगे सिफीन में मौला अली को धोखा दिया, बस मुमिन एक सुराख से एक बार ही डसा जाता है, दोबारा नहीं डसा जाता। मैं नहीं चढ़ना किसी को, बिल्कुल। तो जो इस किस्म की बात करेगा मुंह की खाएगा। तो देखे कैसे मैंने फिर इसके मुंह बंद किए। तो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब रिस्पेक्टेबल पर्सनैलिटी हैं, इनके बड़े हैं, इनके धरने खत्म कराने में टीएलपी के आर्मी चीफ जिसको बुलाता है वो यही होते हैं। तो ठीक है, निकालो अपने बड़े को। तुम समझ रहे हो कि इनका वो जो पीर अफजल कादरी था उसने कहा कि इस्लामिक हिस्ट्री में सबसे बड़ा अगर कोई फितना आया तो इंजीनियर है, और मैं कहता हूं कि उस बंदे ने वाकई मुझे सही पहचाना है, सलाम है उस बंदे को। हो सकता है इस एक जुमले की वजह से अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत कर दे कि जिंदगी तो एक सच बोलिया थी। मुझे इस चीज का पता है क्योंकि मैं खुद बरेलवी रहा हूं 31 साल तक। मैं आज अगर अपने आप को एक लम्हे के लिए बरेलवी तसव्वुर करूं तो वाकई इंजीनियर से बड़ा कोई फितना नहीं है इंसानी हिस्ट्री का। वो छड़े ही नहीं कोई बाबे को, वो कोई बाबा नहीं बचा 1200 साल का मंड के रख छड़िया। जिसने रसूलुल्लाह के साथ गद्दारी की है लम्हा पा लिया उन्होंने, और उन्हीं के उसूल मुबादी के ऊपर कुरान और सुन्नत की रोशनी में, खुद कोई चीज लिखने वाले नहीं की। तो बिल्कुल जब इतना बड़ा फितना है तो बड़े लॉन्च हो, बात करो, नेशनल टीवी के ऊपर लाइव प्रोग्राम चलाओ, बहुत अच्छी बात है। और क्या चाहिए, हम तो चाहते हैं। तो ये कहना कि जी इसे मुनाजरेबाजी का शौक है, हमें कोई शौक नहीं। अल्लाह के फजल से ये तकलीफ तुम्हारे फिरके के छोटे मौलवियों को होती है, तुम्हें भी हुई भी है, लेकिन तुम जानबूझ के वो गंदगी मेरे मत्थे मारते हो, मुझे कोई शौक नहीं। और ये कहीं वीडियो में भी हम कोई इल्मी चैलेंज करते हैं ना, कहते हैं इंजीनियर साहब ने चैलेंज किया और भागे। क्या चैलेंज किया कि इधर मेरे घर आ जाओ, ये चैलेंज किया? अगर कोई साफी टीवी पे बैठ के कहता है कि ये मैं चैलेंज कर रहा हूं, ये मेरे फैक्ट्स और फिगर्स दुरुस्त हैं, फलां पॉलिटिशियन आगे जवाब दे इसका, तो इसका मतलब ये होता है कि वो पॉलिटिशियन जो है वो पूरी फौज लेके उस साफी के घर पहुंच जाता है या टीवी प्रोग्राम में आके उसका जवाब देता है। तुम आपस में जब एक दूसरे को इल्मी चैलेंज करते हो तो ऐसा होता है कि देवबंदी 1000 पब्लिक लेके बरेलवियों के मदरसे के बाहर जाके खड़े हो जाएंगे, निकल मौलवी जवाब देना है। मैं नहीं, यूट्यूब पे जवाब देते हैं। जब मेरी बारी आती है बदमाशी करते हैं, पब्लिक इकट्ठी करके आते हैं, और वो आते पता क्यों है? झगड़ा करने के लिए। तो मैं दसिया जड़ा इत्थे आएगा सीधा जेल जाएगा। हाँ जी, जेल भी जीम नाल
ہاں جیل بھی جیم ڈالتے جنم بھی. ہاں چلو آخرت کا فیصلہ نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ توبہ کی توفیق دے سب کو, آمین. تو یہ بدماشی چھوڑ دو. آپس میں تو تم یہ کچھ نہیں کرتے ہو. میں نے تو نہیں دیکھا آج تک کوئی صحافی فوج لے کے دوسرے صحافی کے گھر پہنچ گیا ہو, یا کوئی مولوی جو ہے پوری ٹیم لے کے دوسرے کے خلاف پہنچ گیا ہو. یعنی آج بریلوی کراچی کے سارے اکٹھے ہو کے تقی عثمانی کے مدرسے کے باہر پہنچ جائیں کہ جی ہمارے اعلیٰ حضرت نے تمہیں مرتد قرار دیا احکام شریعت میں, ہم آپ کو شہادت کے درجے پہ فائز کرنے کے لیے آ گئے, نکل مفتی باہر. اور نسویں تو ہیں, میں دسیا میری اتنی لمبی زبان جے, ہاں اتنی لمبی زبان کہ میں زبان باہر کٹ کے تھوڑے 1200 سال بابے سارے ہڑپ کر لے جے ایک نارے نال. میں نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہی کوئی نہیں. ہاں تو میں پھر اس قسم کی باتیں کروں گا. بالکل یہ دو نمبر چھوڑ دو. یہ پچھلے دنوں نا ٹی ایل پی نے تماشا ہمارے جیل میں بھی لگایا کہ جی قادیانی قربانی نہیں کر سکتے, نان مسلم ہے, ٹھیک ہے, اس کے لیے آپ قانونی راستہ اختیار کریں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. لیکن ان کا ہم لوگوں کے گھروں کی تلاشی لیں گے, فریجوں سے بھی گوشت نکالیں گے. اب چاہے وہ گوشت انہوں نے خود بغیر قربانی کے رکھا ہو, کہتے ہیں فریج سے نکالیں گے. اور میں نے کہا دو نمبری چھوڑو, اپنے ابے کے تم لوگ غدار ہوئے ہو. تمہارے ابے نے تو کہا ہے کہ چاہے اہل حدیث ہو, چاہے دیوبندی ہو, چاہے شیعہ ہو, اور اس کے بعد قادیانیوں کا ذکر کیا ہے. یہ سب کے سب اگر قربانی کرتے ہوئے 1,00,000 دفعہ بھی اللہ کا نام لیں گے, ذبیحہ ان کا مردار رہے گا, یہ مرتد ہے. اور دیوبندیوں کی فریجیں بھی خالی کراؤ, جڑے بڑھو ٹی ایل پی والے ہو, جڑے بڑھو دیوبندیوں کی فریجیں بھی خالی کراؤ. انہیں بھی مسجدوں میں قربانی نہ کرنے دو, وابیوں کو بھی نہ کرنے دو, کیونکہ تمہارے ابے اعلیٰ حضرت بریلوی نے قادیانی کافروں کے ساتھ ان کا بھی ذکر کیا تھا. ڈر گئے ہو کیونکہ آج دیوبندی کروڑوں میں ہے, منڈ کے رکھ دیں گے انہوں. یہ صرف لسٹوں کے اوپر چڑھتے ہیں, ایسے غدار ہے اپنے ابے کے منکر ہو گئے. تیرے ابے نے تو کہا تھا صرف قادیانیوں کی فریجیں نہیں خالی کروانی, دیوبندیوں کی بھی کرانی ہے, شیعہ کی بھی, اہل حدیث کی بھی. یہ میں کوئی اکسا نہیں لا کے یہ وہ لازمی کرے, اوقات ہی نہیں ان کی کر سکے. لیکن میں نے بتا رہا ہوں یہ 2 نمبر کام کر رہے ہیں, یہ اینٹی قادیانی ہے, ختم نبوت پہ کام ہی نہیں کر سکتے. اپنے ابے کا فتوا مان لو. ہمارا کوئی اسٹوڈنٹ رفع الدین شروع کر دے, اسے کہتے ہیں قادیانی ہو گیا. اور قادیانی تو تمہارا ابا تھا, قادیانی تو بغیر رفع الدین کے نماز پڑھتا تھا. حنفی بریلوی, حنفی دیوبندی, حنفی قادیانی. قادیانیوں نے خود ڈکلیئر کیا ہوا ہے کہ ہم حنفی ہیں فقہ میں. ان کی ویڈیوز رکھی ہے, ان کے خلیفہ کی نماز پڑھا رہا ہے. بالکل تھوڑا پڑھا لگتا ہے تکڑے جنا کہ ابھی تھوڑے مولویاں پائی ہے, مفتی منیب صاحب پاندے نے نماز بھی اتنے ہی تو نہیں تھلے انہیں ہاتھ بننے نے گلا سانو کر دو. ہم وہ طریقہ اڈاپٹ کرتے ہیں جو بخاری اور مسلم میں رپورٹ ہوا ہے, رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع الدین کے ساتھ. 11ویں کھاتے عبد القادر جیلانی کی. عبد القادر جیلانی نے تو نماز کا طریقہ وہی لکھا ہے جس طریقے پہ ہم نماز پڑھتے ہیں, یعنی کہ بخاری مسلم کے طریقے کے مطابق. تو میں بالکل آڑے ہاتھوں لوں گا جو ہمارے کسی اسٹوڈنٹ کے اوپر یہ بات کرے گا, بالکل ان کے سیدھے ہو جاؤ. ان کو کہو کہ تمہاری نماز قادیانیوں والی, تم 11ویں کھاتے ہو, نماز تمہاری 11ویں والے پیر والی نہیں. اور وہ 11ویں والا پیر جس کے بارے میں کہتے ہیں پوری کائنات کو ہتھیلی پہ دیکھ رہا ہے, انہوں پوری زندگی نماز کا طریقہ نہیں پتہ لگا. ان کے نزدیک تو مکھیاں مارنا ہے نا, اور بت رکھ کے آتے تھے. تمہارے پیرانے پیر تو پوری زندگی رفع الدین سے نماز پڑھتا رہا. نہیں جی وہ حنبلی تھے, ہم حنفی ہیں. اچھا تہاڈا ابا پیر وہ حنبلی ہے تو تسی کیوں حنفی ہو؟ اور نکلو اس سے محمدی بنو, مسلم بنو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ تماشے لگائے انہوں نے. تو بالکل ان کا علاج یہ ہے کہ انہیں ترکی میں ترکی جواب دینا ہے. ادروائز یہ ہماری ویڈیوز کی وجہ سے کیوں دنیا میں چینج آ گئی ہے. میں لمحہ بال ہے انہوں, مجھے پتا ہے یہ طریقہ واردات کیا ہے ان کے ساتھ. ان کے ساتھ آپ نے خیر خواہی میں مولا علی کی شرافت کے ساتھ پیش آنا ہے, اور جب یہ مکاری کریں تو بنو امیہ سے زیادہ مکارانہ چالیں جو اپنے دفاع کے لیے وہ استعمال کرنی ہے. ہم انہی میں سے نکل کے آئے نا. ہاں وہ بھی کیا دن تھے, ہم بھی ایک جن تھے. آج ہم دیو ہیں, جنوں کے بھی پیو ہیں, بلکہ دیو کے بھی پیو ہیں, جو بند اللہ دیو. اور یہ پیو جو ہے نا وہ بگوٹن والا آپ نے نہیں, کوئی سلبی رشتہ نہیں, میں ٹیچر کے طور پہ استاد کے طور پہ کہہ رہا ہوں. ان میں سے نکلے میں, ہمیں پتہ ہے ان کو اپنے کام پھینکنا ہے. یہ سارا کچھ میں نہ کرتا نا واللہ یہ کبھی بھی قابو نہ آتے. اتنی آوازیں اٹھی, کامیاب نہیں ہوتی تھی. انجینئر نے آخر کیا کیا, اس کے پیچھے یہی ریزن ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو مسلط کرتا ہے ان لوگوں کے اوپر تاکہ ان کی ساری شیطنت کا خاتمہ ہو. الحمدللہ. ٹاپک نمبر 3, یہ آخری بات ہے. مفتی صاحب پتہ کہتے ہیں ہم اپنے پلیٹ فارم سے مثبت انداز میں اپنا پیغام پہنچاتے رہے ہیں, پہنچاتے ہیں, پہنچاتے رہیں گے. اور انہوں نے 3 سیگے استعمال کیے تھے, کنٹینیوس دے. یہ بڑی نیکی کی انہوں نے یہ بات کی ہے. تو مفتی صاحب یہ جو مثبت انداز میں آپ پیغام پہنچاتے رہے ہیں اور اب بھی پہنچا رہے ہیں اور پہنچاتے رہیں گے, تو ہم نے تو آپ کے سامنے صرف 5 باتیں رکھی تھیں کہ ہمیں اس کا جواب چاہیے. اس میں سے ایک کا جواب آیا, وہ بھی لولا لنگڑا چشتی رسول اللہ کے اوپر فتوا ہے. اور یہ بھی کریڈٹ سب سے پہلے میرے اسٹوڈنٹس کو جاتا ہے, اس کے بعد مجھے, اور اس کے بعد مفتی صاحب کو. اسٹوڈنٹس نے ظاہر ہے پیٹ سیاپا پایا نا, میں اکیلا کیا کر سکتا تھا. تو اب انہوں نے آگے فتوا دیا چشتی رسول اللہ کے کفر ہونے پہ. اب دنیا میں کون سی ایسی چینج آئی ہے کہ انہیں فتوا دینا پڑے, اور وہ بھی لولا لنگڑا فتوا. میں نے اس کے اوپر بھی گرفت کی ہے, اس میں کیا کمزوریاں پائی جاتی ہیں. باقی جو 4 چیزیں ہیں یہ میں صرف گستاخانہ بتا رہا ہوں, باقی تو تصوف پورے کا پورا ہی ڈھکوسلا ہے نا. کشف المحجوب پہلے صفحے سے اینڈ تک قرآن و سنت کے منافی ہے, سوائے آیات اور احادیث کے. اور وہ بھی جو اس سے رزلٹ نکلے ہوئے ہیں وہ بھی صحیح نہیں ہے, صرف آیات اور حدیثیں ٹھیک ہیں. وہ بھی جو صحیح حدیثیں ہیں, جعلی روایتیں بھی اس میں ہیں. لیکن میں گستاخیوں کو اس لیے ہائی لائٹ کرتا ہوں کہ ایک عام آدمی جب گستاخی سنتا ہے نا تو کہتا ہے بات تو صحیح ہے, ہاں چشتی رسول اللہ, تھانوی رسول اللہ, یہ منوانا آسان ہے. اور یہ میں نے گدڑ سنگھی جو ہے اعلیٰ حضرت سے سیکھی ہے. ایم جی پوڑیا لکھی اسامہ الرحمن, چک کے رکھ چھڑے سارے فرقے.
اور आला हजरत के नामुकम्मल मिशन की तकमील मैंने की है। आला हजरत भी चौके रख है उसी उसूल और मुबादी के ऊपर गुस्ताखियों को हाईलाइट करेंगे ना तो आम आदमी सोचेगा बात तो सही है, तो उसके लिए मैंने ये इनके जख्म छीले हैं। इसके बाद लोगों को समझ आती है यार बाबे इतने इतना गंद पा के गए, इसका मतलब है कुरान हदीस भी नहीं आता, चलो उन्होंने कुरान हदीस पढ़ लगी। पहले हम इन्हें कुरान हदीस पेश करें ना तो कहते हैं ये तो भाभियों वाली बातें, ये तो राफजियों वाली बातें। तो फिर मैं कहा पहले मैंने बाबे मारा ना, फिर इन्हें समझ आएगी, तो बाबे मार छड़े अल्लाह फजला, खत्म। तो ये मेरी मजबूरी थी, इसको मैंने इंजीनियर की डॉक्ट्रिन का नाम दिया कि पहले आकाश बेल उतारनी है, फिर आपका दरख्त परवान चढ़ेगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह के फजल से ये हिकमत अल्लाह ताला ने जो सुझाई उसका रिजल्ट आपके सामने है अल्लाह के फजल से, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये जो कह रहे हैं ना मुस्बत अंदाज में हम पैगाम पहुंचाते रहे हैं, पहुंचा रहे हैं और पहुंचाते रहेंगे, सरकार आपका कोई पैगाम नहीं आ रहा। चलें ये हम आज दोबारा हाईलाइट कर देते हैं वो बातें, वो पैगाम फिर आप पहुंचाएं और अपनी पब्लिक को बताएं कि इसका ये जवाब है। चिश्ती रसूलुल्लाह पे आया वो भी अधूरा, झूठ बोला और कहा किताबें बदल गई हैं। ना मुफ्ती साहब, ना कोई किताबें नहीं बदलियां। तुम्हारे मुफ्तियों ने मुनाजरों में चिश्ती रसूलुल्लाह का दिफा किया हुआ है, मुफ्ती हनीफ कुरैशी ने भी और एक छोटू ने भी, दोनों की वीडियोस मौजूद है। शिबली बोले इस तरह पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह शिबली रसूलुल्लाह और खत्मे नबूवत के डाकुओं, शिबली को रसूल बनाने वालों, ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह शिबली रसूलुल्लाह। इन्होंने फिर पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह शिबली रसूलुल्लाह। अब आगे इन्होंने शिबली को क्या कहा, कौन है, काफिर है। इनके उलमा ने लिखा शिबली ने जितनी बातें की हालत शुक्र और बस्ती में की, खबरदार ज़ीन हर किसी से मुगल सूफिया के बारे में जबान ना खोलना। तुम बकी जा रहे हो, तुम्हारे काबिल कह रहे हैं ना खोलना, तुम बकी जा रहे हो। खबरदार ज़ीन हर किसी से मुगल सूफिया के बारे में जबान ना खोलना। तुम बकी जा रहे हो, तुम्हारे काबिल कह रहे हैं ना खोलना, तुम बकी जा रहे हो। खाजा ने क्या फरमाया, सुनो कि मैं कौन हूँ और क्या हूँ। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार के कमीने गुलामों में से एक हूँ, कमीने गुलामों में से एक हूँ, कमीने गुलामों में से एक हूँ। 2009 तक तो किताबें नहीं बदली थी, आप क्यों बदल गई? आप क्या हो गया? और छड़ दो इंजीनियर पे आ गए, हाँ हो गया हूं, हो गया। और उससे भी पहले जिन बुजुर्गों को तुम बचाने के लिए फतवे लिख रहे हो वो तो बुजुर्ग सारे इन चीजों का दिफा करके गए। अहमद बरेलवी 1921 में फौत हुए, उन्होंने फतावा रज़विया में लिखा कि सबा सनाबिल वो किताब है जो रसूलुल्लाह की बारगाह में मकबूल है, उसमें भी चिश्ती रसूलुल्लाह लिखा है। अगर आला हज़रत को पता था कि इसमें लिखा हुआ है तो आला हज़रत गए, और अगर नहीं पता था आला हज़रत की बुजुर्गी गई। गौसे वक्त तो ऐसे देखता है ना पूरी कायनात को तेली पे। उन्हें फैसला करो कि आला हज़रत की बुजुर्गी खत्म करनी है या उसका ईमान खत्म करना है, क्योंकि अगर जानबूझ के उसने कहा ईमान से क्या वो, चले फिर हल्का जवाब यही है कि बुजुर्गी फारग करो, बस हम यही तो चाहते हैं कि बुजुर्गी फारग करो, सब फराड दे, किसी को कोई पता नहीं क्या लिखा किताब। फिर पीर मेरे अली शाह साहब जिनको इन्होंने टार्जन बना के पेश किया हुआ था गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल के मुकाबले पे, और शुक्र करो आमना सामना नहीं होया, उसने तो खुद तहकीकुल हक फी कलिमतिल हक के अंदर चिश्ती रसूलुल्लाह को मार्फत की बात कहा हुआ है। उसने उस दज्जाल से क्या मुकाबला करना था, नूरा कुश्ती होनी थी। और मुफ्ती साहब तो चाचू अशरफ अली थानवी साहब चाचू लगते ना, क्योंकि आला हज़रत फौत हुए 1921 में, पीर मेर अली शाह साहब 1937 में, और चाचू जो है ना इनके 1945 में फौत हुए हैं अशरफ अली थानवी। उन्होंने अस्सुन्नतुल जलिया फिल चिश्तियतिल अलिया में चिश्ती रसूलुल्लाह का दिफा किया, और मैंने पूरा पोस्टमार्टम किया कि किस तरह उसने जजल किया। तो 100 साल पहले तो तुम्हारे बाबे नकल करें और दिफा करें, और आज से 15 साल पहले तुम मुनाजरे लड़ो चिश्ती रसूलुल्लाह के हक में, उड़ा दो किताबें बदल गई ना, और इंजीनियर पे आ गया बेचा सलीस, किताबें को नहीं बदलियां, ये 2 नंबरियां छोड़ दो। अच्छा अगर किताबें बदली हैं तो इन किताबों की हराम की कमाइयां खाने वाले, ये किताबें प्रिंट करने वाले कौन थे? तुम्हारे बड़े, उनके ऊपर शरीफ फतवा दो, कहीं भी नहीं, बच ही नहीं सकते, मारे जाएंगे। यह हवाला, दूसरा हवाला कश्फुल माजूब से मैंने दिया था कि साहब और शुक्र के कॉन्टेक्स्ट में अली हजवेरी साहब ने और इनके दाता साहब ने, और ये उनकी तरफ मंसूब नहीं है क्योंकि इसके ऊपर कोई फतवा नहीं आया कभी। बाजीद बुस्तामी का शुक्र बचाने की खातिर रसूलुल्लाह पे झूठ बांधा कि हुजूर भी तो अपने एक साहबी की बीवी के ऊपर नजर पड़ी और हुजूर को पसंद आई, बाद में हुजूर ने शादी कर ली थी, अस्तगफिरुल्लाह। और दाऊद अलैहिस्सलाम पे झूठ बांधा कि उनकी भी साहबी की बीवी पे नजर पड़ गई और उस साहबी को कत्ल करवा दिया जंग में। तौरात के अंदर जो झूठा वाकया जो बाद में दाखिल हुआ उससे उन्होंने रिजल्ट निकाला, सिर्फ नकल नहीं किया, और जुनैद बगदादी के साहब को साबित किया। फतवा चाहिए सरकार किताबें प्रिंट करने वालों पर, तर्जुमा करने वालों पर। पीर करम शाह साहब अलअज़हरी उन्होंने तफसीर ज़ियाउल कुरान में साहब और शुक्र का जो ये वाकया है ना, इसको उन्होंने कहा ये काफिरों की साजिश है, लेकिन ये नहीं बताया कि वो काफिर है कौन। दूसरी तरफ उसी पीर करम शाह ने कश्फुल माजूब का मुकदमा लिखा और कहा कि जिसका कोई पीर नहीं ये किताब पढ़ ले, और उसके अंदर ये लिखा हुआ था, वहां इसने मेंशन किया कि खुरा यहां निकला है। और हमारे बाबा जी खातम रिजवी साहब भी ऐसे ऐसे करके कश्फुल माजूब लहराते थे। मुंडे किताब ले आयो, मैनू दे जरा कश्फुल माजूब
ہے نا تو بڑا کیڑا صوفی جی داتا صاحب نے لکھا جی تصوف کے باب پہلے سب تو پہلے صوفی آپ صدیق اکبر کا ذکر فرمایا. تو داتا صاحب لکھا کہ فرمایا اگر تو کامل صوفی دیکھنا چاہتا ہے تو صدیق اکبر کو دیکھ. ہاں جی سیم وہی کشمہ جو لہرایا کرتے تھے نا, اس میں سے میں نے چیزیں نکالی ہیں. بابا پوری زندگی نہیں بولیا, انہوں پتا سی انجینئر جڑا ہوئے پہ گیا جو بابے پی گیا جو اسی پھر بھی نوکری ادا کرتے پے, اسی پھر بھی نوکری ادا کرتے پے. مرزا دیکھ رہا پیو نے کمی جانے نکلو باہر, سٹائی پر بیٹھنے والے ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں, مجھے بتائیں گے تماشا کرتے ہو پھر کہتے ہیں مسلک کا کام نہیں ہوتا, مسلک والوں کو تم خود رگڑتے ہو. اور جڑا تواڈے پیو منو پی گیا ہوں تسی چوپ بیٹھے ہو, ہاں نکلو باہر. دب کر گیا بابا. اور یہ نہ سمجھے گا اس نے کلپ نہیں دیکھا, کلپ دیکھا ہے, رسپانس بھی کیا ہے. وہ ایک منڈا نیٹ ہوتے ہوندا ہے, وہ کہندا ہے لبیک کا پڑھا کرو, لبیک نہ پڑھا کرو, ساٹھی مرضی سی جی میں مرضی پڑھیے. وہ ایک بندہ سنا نیٹ پر, وہ کہتا رہتا تھا علی خاتم کو لبیک کسی کا نہیں پتا, وہ بھی کتاب میں کہتے ہیں اس کو جواب دو لبیک پر وقت کیوں کرتے ہیں, میں کاسی کرنے ہیں وقت واسی کیتا ہے تیرے ڈیڈے کیڑا پر وقت کیسی کی ہے نا, لبیک کا ہونا چاہیے. میں کہ تو کا پڑھتا رہو اسی کا لبیک پڑھتے رہتے. یہ وہی کلپ تھا جس میں میں نے کشف المحجوب کی باتیں ہائی لائٹ کی تھی, لیکن اسے پتا تھا ظاہر ہے میری داڑھی نہیں نکلی تھی. میں خادم رضوی صاحب کو اس وقت سے جانتا ہوں, میری گلی کی مسجد میں درس دیتے تھے 1994 میں. یہ 2024 چل رہا ہے, 30 سال پہلے. ان کا پیر خانہ جیلم میں, اور جہاں ان کی بیعت تھی حاجی پیر صاحب, ان سے بھی میرا بڑا ایک اچھا رشتہ تھا. میں جمعہ ان کے پیچھے پڑھا کرتا تھا, تو میں تو انہیں بچپن سے جانتا ہوں. اس وقت ان کی داڑھی بھی کالی تھی اور ٹانگوں کا بھی مسئلہ نہیں تھا, یہ تو بعد میں ایکسیڈنٹ ہوا ان کا. تو خادم رضوی صاحب کو پتا چل گیا سی کہ اے بھائی ساڑھے تو ہے, انہوں نے ہاتھ پانا. ایک ہفتے میں 7.5 لاکھ لوگوں نے وہ کلپ دیکھ لیا تھا 2017 میں. اس کا جواب نہیں آ سکا سوائے یہ کہ لبیک اور لبیکا. ہاں یہ ہوا کہ 2017 میں 28 اکتوبر کو پہلی دفعہ میرے اوپر مرڈر اٹیمپٹ ہو گئی. اس کے بعد سے ٹوٹل 5 دفعہ ہو چکی ہے, اور پانچوں کے پانچوں TLP کے موٹیویٹڈ تھے. میں نہیں کہتا کہ انہوں نے لانچ کیا. یہ آخری 2 جو ہیں نا, وہ تو ابو ذر غفاری مدرسہ جہاں پہ خادم رضوی صاحب کی قبر ہے نا, اس مدرسے کے اسٹوڈنٹ ہیں. 16-17 سال کے بچے ماؤں نے داخل کرائے ہوئے ہیں حفظ کرنے کے لیے, ان کو یہ زہر بولتے رہتے ہیں. تو تم کیا سمجھتے ہو کہ میں پیچھے ہٹ دوں گا؟ نا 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 نا, میں تمہاری روٹی روزی بھی بند کراں گا. ختم نبوت کے نام کے اوپر تم لوگوں نے چندے کھائے, ختم نبوت پہ کبھی کام نہیں کیا, صرف اینٹی قادیانی کام کیا. ہاں ختم نبوت کے رائٹس میرے پاس ہیں, چاہے قادیانی دجال ہو, چاہے چشتی دجال ہو, تھانوی دجال ہو, شبلی دجال ہو, لمبا پالیں گے سارے. میں نبی صاحب ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہ ہی کوئی نہیں. یہ زبان انہیں سمجھ آتی ہے. ہماری یہ ویڈیو جب جاتی ہے لوگ سمجھتے ہیں انجینئر صاحب ہر ٹائم غصے ہی رہتے ہیں. نا اللہ کے بندے ہو, میں کیمیا والی مشین آن کی تھی ہے, ہاں تو میری مجبوری ہے. اب جس کسائی کے پاس کیمیا والی مشین نہیں, صرف وہ بوٹیاں بناتا ہے, تو وہاں تو آپ نے صرف ٹوکا چلتے ہوئے دیکھا ہے. اور جہاں کیما نکلتا ہے وہاں آپ جا کے گلا نہیں کر سکتے کہ میں آج تک نہیں تکیا, تو جڑی شاید تو ان کے دوسرے پاس کیما باہر کاٹتے رہے. وہ کہے گا بھائی جی میرا کام میں کیا کرا میں. ہمیں لوگ کہتے ہیں میٹھی میٹھی بات, بھائی میں کو ہومیوپیتھی کی دکان کھولی ہوئی ہے, میں سرجن ہوں, چیکا کٹاں گا. اور دیکھ لیں سرجری کا ایکویلنٹ کوئی نہیں ہے, ہومیوپیتھک ہو, ایلوپیتھک ہو, ہربل ہو, سب کہتے ہیں کہ جب سرجری کی ضرورت پڑے تو پھر کوئی دوائی کام نہیں آتی, سیدھا چیرا چلتا ہے. تو میرا کام سرجری والا ہے, کیا کروں میں؟ جب بھی علاج کروں گا چیخیں نکلیں گی, یہ ایک نیچرل ہے. آج تک آرتھوپیڈک سرجن کو کسی نے کہا کہ تیرے پاس جتنے مریض آتے ہیں چیخیں مارتے ہیں اور پھر تو ایک بار چیخ نکالتا ہے ساروں کی, لوگ کہتے ہیں یار یہ نیچرل پروسیس ہے. بھائی یہاں پہ بھی یہ سارا علاج ہو رہا ہے. ویسے میں نے ہومیوپیتھک ڈپارٹمنٹ بھی رکھا ہوا ہے اپنا, علیحدہ سے ہربل بھی رکھا ہوا ہے. آپ نے اگر نماز کا پریکٹیکل سیکھنا ہے وہ سیکھ لیں, درود شریف کی فضیلت سننی ہے وہ بھی سن لیں, قرآن کی تفسیر بھی سن لیں. لیکن جب یہ بابوں والا معاملہ آئے گا تو پھر یہ چیرے والا کام ہے, تو سرجن والا کام ہے, تو پھر بھگتنا پڑے گا آپ کو, سیدھی سی بات ہے. اس کے علاوہ کوئی اور چارہ نہیں ہے, ہماری مجبوری سمجھا. تو مفتی صاحب یہ جو آپ جواب دیتے رہے ہیں, دے رہے ہیں, دیتے رہیں گے, تو جواب دو صاحب اور سکر دا کشف المحجوب دا, اس کی پرنٹنگ کرنے والوں کا, ترجمہ کرنے والوں کا, حرام کی کمائیاں کھانے والوں کا, اور ان کے اوپر بھی فتویٰ چاہیے جو یہ ہاتھ میں لڑاتے رہے کہ جدہ کوئی پیر نہ ہوئے کشف المحجوب پڑھ لوے. 2 والے ہو گئے, تیسرا والا وہ بھی کشف المحجوب سے. انہوں نے رسول اللہ کے اوپر جھوٹ باندھا کہ امام حنیفہ خواب میں دیکھ رہے ہیں کہ میں رسول اللہ کی قبر میں اتر کے ان کی ہڈیاں جمع کر رہا ہوں, ولیعوذ باللہ. شیخ فرید الدین عطار نے تذکرۃ الاولیاء میں بھی یہی کچھ لکھا, اور ایسے یہ ہوشیار ہے, استخوان مبارک جمع کر رہا ہوں. انہوں اتنی شستہ اردو لکھ پتہ ہی نہ چلے, ایک جگہ ہڈیاں بھی لکھا ہے, ایک جگہ استخوان مبارک. کیا رسول اللہ کی ہڈیاں قبر کے اندر؟ نعوذ باللہ. کل تک لوگوں گستاخ رسول کہتے تھے, تمہارے بڑے گستاخ رسول ہیں. امام حنیفہ کے متعلق ایک جھوٹی چیز ان کے اوپر منسوب کی جن کا امام حنیفہ سے کوئی لینا دینا نہیں, لیکن یہ خواب گستاخانہ ہے. اور خواب گھڑنا تھا نا, ہم بھی بریلوی رہے, ہم سے سیکھ لیتے. تم کہتے ہیں کہ امام حنیفہ خواب میں حضور علیہ السلام کا آسا مبارک, آپ کے برتن مبارک, آپ کے کرتا مبارک کو جمع کر رہے تھے, ہڈیاں جمع کر رہے تھے قبر کے اندر اتر کے. شیطانی خواب کو تم نے رحمانی خواب بنا کے پیش کیا. تو تمہارے بزرگوں کے لیے حضرت عمر کی تلوار ہے اور میری زبان ہے. میں نہیں کو بابا چھڑنا, جس نے میرے نبی کے ساتھ غداری کی ہے, جس نے مکے اور مدینے کی آوازیں لگا کے سواریاں بٹھا کے اپنے بابوں کی درگاہوں پہ پھینکی ہیں, جس نے اللہ رسول کا نام استعمال کر کے چندے بٹورے ہیں, جدادیں بنائی ہیں, میں نے کوئی بابا نہیں چھوڑنا. ایک نعرے سے میں نبی صاحب ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہ ہی کوئی نہیں. چوتھا والا 3 ہو چکے, چشتی رسول اللہ, کشف المحجوب کے 2 حوالے میں نے دیے, صاحب اور سکر, اور قبر سے ہڈیاں سمیٹنا. چوتھا والا تذکرۃ الاولیاء سے, اس میں
فرید الدین عطار صاحب لکھتے ہیں کہ باجید بستامی حالت سکر میں کہا کرتے تھے جب ان سے پوچھا گیا کہ قیامت کے دن ساری مخلوق اور انبیاء کس کے جھنڈے کے نیچے ہوں گے؟ یار تمہارے بزرگوں سے کوئی دین سیکھنے کے آگے دیکھو لد کر چھوڑ دے جائے. ظاہر بل شٹ کا میں ترجمہ کیا کروں؟ بل شٹ کا میں ترجمہ کیتا ہے لد کر دے جائے. تو میں لد چکے نا منہ دے مال چھڑی تھوڑے سارے ہوتے ہیں. وہ دین سیکھنے گیا ہے, وہ پوچھ رہے بتاؤ کہ تمام انبیاء اور پوری انسانیت کس کے جھنڈے کے نیچے ہوگی؟ تو تیرا کام تھا تو بخاری مسلم سے حدیث بتاتا کہ رسول اللہ نے کہا کہ میں سید الاولین والآخرین ہوں, جتنے گزر چکے جتنے آنے والے. میں قیامت کے دن اللہ کے حضور ان کی طرف سے شفاعت کروں گا, اللہ کے حضور ان کی سفارش کروں گا, خطیب بنوں گا. وہ باجید بستامی آگے سے کہتا ہے کہ محمد تمام انبیاء اور تمام مخلوق میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے, نعوذ باللہ. اور یہاں اس کی بکواسیات ختم نہیں ہوئی ہیں. اس نے کہا لوائی اعظم من لوائی محمد, میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بھی بڑا ہوگا. اب ذرا یہ پوچھیں ان سے کہ قیامت کے دن تو اللہ کا جھنڈا رسول اللہ کے ہاتھوں میں ہوگا, یہ کون سا جھنڈا ہے جو اس نے پکڑا ہوا ہوگا؟ کیونکہ وہ مفتی حنیف قریشی کہتا ہے کہ میں اس کی تعویل کروں گا, یہ وحدت الوجود کا مسئلہ ہے. اصل میں باجید بستامی کے منہ سے اللہ بول رہا تھا. استغفر اللہ, کشف مجوبی بھی لکھے ہے کہ باجید کے منہ سے اللہ بولتا تھا سبحانی ما اعظم شانی, میں پاک ہوں میری شان بلند ہے. علی اجویری صاحب نے لکھا ہوا ہے. یہ میں اس لیے کوٹ نہیں کر رہا تھا کہ یہ شتیہات میں جا کے وہ بزرگوں کی شتیہات لیں گے اللہ کے بارے میں. میں وہ بات کوٹ کر رہا ہوں کہ با خدا دیوانہ باش با محمد ہوشیار. ہمارے نزدیک تو یہ بھی فراڈ ہے, اللہ کے لیے بھی اس طرح کی بکواسیات نہیں ہو سکتی. تو علی اجویری صاحب نے کشف مجوب میں لکھا ان کے منہ سے اللہ بولتا تھا, اور حنیف قریشی نے وہی اپنے بابے کے پیچھے گمراہ ہوا. اس نے ویڈیو میں کہہ دیا کہ میں اس کی تعویل کروں گا کہ باجید کے منہ سے اللہ بول رہا تھا جب وہ یہ کہہ رہا تھا کہ میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہوا. اس کے علاوہ اور بہت ساری وہ تعویلات ہیں. مثلا یہ جو مرزا صاحب جو اپنی انہوں نے بنائے ہوئے لوگوں کو کہتے ہیں کہ میرا جھنڈا. عزیز دوستوں, بہنوں اور بھائیوں, میں نے آپ لوگوں کو انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا ہر پوائنٹ بتا دیا, ہر پوائنٹ سنا دیا, ہر اعتراض کا جواب سنا دیا جو انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو فرقہ بریلویہ سے جو اختلافات ہیں اور جو اختلافات ایک توحید والے بندے کو بریلوی مسلک سے ہو سکتے ہیں, وہ سارے کے سارے انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے اس ویڈیو میں ڈسکس کر دیے. چشتی رسول اللہ, صبا سنابل میں لکھی ہوئی باتیں, کشف المحجوب میں لکھی ہوئی باتیں, ہر چیز کا حوالہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے دے کے بتایا. تو میرے پیارے عزیز دوستوں, بہنوں اور بھائیوں, ہر ویڈیو کے اینڈ پہ میں ایک ریکویسٹ کرتا ہوں, اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو کمنٹ میں ماشاءاللہ لکھ کے میری حوصلہ افزائی کر دیجیے گا. انشاءاللہ آپ کو اس طرح کی مزید اچھی ویڈیوز بھی ملتی رہیں گی. جزاکم اللہ خیرہ.